بھائی صحابہ پہ تبرع کرے، صحابہ کے بارے میں زبان تنگ دراز کو چلائے، اللہ کے فضل و کرم سے ہم کمزور بھی ہیں، ناتواں بھی ہیں، لیکن ہماری رگوں میں حضرت شہید کا خون گردش کرتا ہے۔ جاؤ کہہ دیتا ہوں، ابن تیمیہ کا ایک بھی فرزند جب تلک زندہ رہے گا اور احسان الہی ظہیر کا ایک بھی بیٹا زندہ رہے گا، صحابہ کا دفاع بھی کرتا رہے گا اور ان کی عظمت کو بھی بیان کرتا رہے گا، اللہ کے فضل و کرم سے۔